اسی طرح کچھ لوگ جو ہے قربانی کے وقت پرچی بناتے ہیں. پرچی اس لیے بنائی جاتی ہے کہ ایک آپ نے مؤذن صاحب کو بلایا, کیونکہ خود تو آپ نے شریعت کا اتنا علم حاصل نہیں کیا کہ اپنے لیے قربانی کے جانور ذبح کر سکے, تو عالم صاحب کو بلاتے ہیں, مؤذن کو بلاتے ہیں. اب مؤذن تو نہیں جانتا کہ یہ سات لوگ اس میں کون کون شریک ہیں, تو ان ساتوں کے نام لکھ لیے جاتے ہیں تاکہ آسانی ہو. خیر اچھی بات ہے, لیکن اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس پرچی کو جس میں اردو لکھا گیا ہے, نام لکھا گیا ہے, اس پرچی کو خون میں ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ طریقہ غلط ہے, خون میں نہیں ڈالنا چاہیے.